وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلاً على سريته فقال يقرأ لأصحابه في صلاته فيختم بقل هو الله أحد فلما رجعوا ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال صلوا لأي شيء يسمى ذلك فصلوا فقال لأن صفة الرحمن معنا أقرب معنا أحب أن أقرأ بها فقال النبي صلى الله عليه وسلم أخبروا أن الله يحبه رواه البخاري في كتاب التوحيد حضرت إمام البخاري رحمه الله اس پوری حدیث کو یک صفحے کے اوپر ہے یہ بخاری شریف کتاب التوحید کے اندر ہے راوی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صاحب کو ایک لشکر کا کمانڈر ان چیف بنا کر کے بھیجا لشکر گیا اب وہ جو کمانڈر ہوتا تھا وہی نماز بھی پڑھاتا اب ان کی عادت یہ تھی جب بھی نماز پڑھاتے تو قل ھو اللہ ضرور پڑھتے تھے جیسے سورہ فاتحہ پڑھ لی کوئی سورہ بھی پڑھی تو قل ھو اللہ ملا لیتے تھے قل ھو اللہ پڑھ لیتے قل ھو اللہ ہی پر ختم کر دیتے لوگوں نے کچھ کہا تو نہیں کہ بھائی یہ ہر رکعت کو قل ھو اللہ گھسا دیتے ہیں اس وقت انہوں نے کچھ نہیں کہا فلما رجعوا جب لوٹے تو ذکروا ذلك للنبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کیا تو وہ جو کمانڈر ان چیف آپ نے بنایا تھا ہمارا اس کی عادت یہ تھی کہ ہر رکعت میں گھسا دے رہا ہوں قل ھو اللہ احد تو کہا تم لوگوں نے پوچھا نہیں کیوں تم ایسا کرتے ہو بولے نہیں کہا جاؤ پوچھ سلو یہ ایک شہی اس روزہ ایسا کیوں کرتے ہو یہ ایک شہی اس روزہ ایسا کیوں کرتے ہو جا کر پوچھ لو جا کر کے پوچھا بھائی آپ ایسا کیوں کرتے تھے ہر رکعت میں آپ قل ھو اللہ اس میں ڈال دے رہے ہیں آپ کو اور کوئی سورہ نہیں ملی یہ ڈال دے رہے ہیں ہر رکعت انہوں نے کہا تم پوچھ رہے ہو کیوں پڑھتا ہوں صفت الرحمن کیونکہ قل ھو اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمان کی صفت ہے وانا اقرؤ وانا احب وانا قرآن دیا میں اللہ کی صفت سے بڑی محبت کرتا ہوں اس وجہ سے میں پڑھتا ہوں یہ اللہ کی صفت ہے اور اللہ کی صفت سے میں بہت محبت کرتا ہوں اس وجہ سے میں پڑھتا ہوں جب یہ بات نبی کو آ کر کے انہوں نے بتایا تو نبی نے کہا چاہو ان کو بتا دو اخبرو ان کو بتا دو ان کو اللہ کی محبت کرتا ہے اللہ محبت کرتا ہے تو قل ھو اللہ سے محبت کرو اللہ تم سے محبت کرتا ہے محبت کا جواب محبت سے اللہ کی صفت سے محبت کرتا ہوں اللہ فرماتا ہے میری صفت سے محبت کرتا ہے تو میں تجھ سے محبت کرتا ہوں ایسے ہی اگر آدمی کوئی قرآن حکیم سے محبت کرتا ہے اللہ کے کلام سے محبت کرتا ہے لہذا قرآن حکیم سے محبت کرنے والے سے اللہ تبارک تعالیٰ محبت کرتا ہے خاص طور سے اس سورہ کریمہ سے قل ھو اللہ احد تو محبت کا جواب محبت سے یہ